अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिईन, आज हम पढ़ने वाले हैं तख्ती नंबर 4 का तीसरा सबक, जो कि वाव मद्दा है। आपने इससे पहले अलिफ मद्दा या मद्दा पढ़ लिया है। उम्मीद है कि आप उसको देख लिए होंगे और अच्छी तरीके से याद भी कर लिए होंगे। तो यह है वाव मद्दा। आपने तख्ती नंबर 4 में पढ़ा था कि हरूफ मद्दा 3 है, अलिफ या वाव। 2 तो आपने पहले पढ़ लिया, अब ये वाव मद्दा बचा है, इसी को आज हम पढ़ने वाले हैं। अब हमें यह देखना है कि वाव मद्दा किसको कहते हैं और उसको कैसे पढ़ा जाता है। तो वाव मद्दा कहते हैं वाव साकिन से पहले पेश हो। अब वाव साकिन किसको कहते हैं? जिस वाव के ऊपर जज्म हो उसको वाव साकिन कहते हैं। जैसे कि ये वाव है, आप यहाँ भी देख सकते हैं, और इसके ऊपर एक छोटा सा दाल की तरह निशान बना हुआ है, जिसको हम जज्म कहते हैं, और इसका दूसरा नाम सुकून भी है। तो जिस वाव के ऊपर जज्म हो उसको वाव साकिन कहते हैं, और वाव साकिन से पहले पेश हो तो उसको वाव मद्दा कहते हैं। और वाव मद्दा को थोड़ा खींच के पढ़ेंगे और मारूफ आवाज़ से पढ़ेंगे, मजहूल आवाज़ से नहीं पढ़ेंगे। अब मारूफ आवाज़ क्या है और मजहूल आवाज़ क्या है, ये भी समझ लेते हैं। जैसे कि हम पढ़ते हैं ऊ, बू, तू, तो ये हो गया मारूफ आवाज़ से पढ़ना। और अगर हम इसी को पढ़ते हैं ओ, बो, तो, सो, तो ये हो गया मजहूल आवाज़ से पढ़ना। तो इस तरीके से हमें नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि मारूफ आवाज़ से पढ़ेंगे और थोड़ा खींच के पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा कि अगर आप कुछ सीखना चाहते हैं और आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमज़ा वाव पेश ऊ, बा वाव पेश बू, ता वाव पेश तू, सा वाव पेश सू, जीम वाव पेश जू, हा वाव पेश हू, खा वाव पेश खो, दाल वाव पेश दू, ज़ाल वाव पेश ज़ू, रा वाव पेश रू, ज़ा वाव पेश ज़ू, सीन वाव पेश सू, शीन वाव पेश शू, साद वाव पेश सू, ज़ाद वाव पेश ज़ू, ता वाव पेश तू, ज़ा वाव पेश ज़ू, आइन वाव पेश क़ू, गाइन वाव पेश गू, फा वाव पेश फू, क़ाफ वाव पेश क़ू, काफ वाव पेश कू, लाम वाव पेश लू, मीम वाव पेश मू, नून वाव पेश नू, वाव वाव पेश वू, हा वाव पेश हू, हमज़ा वाव पेश ऊ, या वाव पेश यू। ये हो गया हिज्जा। हमको इसी तरीके से पढ़ना है। अब चलिए रवां पढ़ लेते हैं। तो रवां इस तरीके से पढ़ेंगे ऊ, बू, तू, सू, जू, हू, खो, दू, ज़ू, रू, ज़ू, सू, शू, सू, ज़ू, तू, ज़ू, ऊ, गू, फू, कू, कू, लू, मू, नू, वू, हू, ऊ, यू। ये हो गया रवा। यही चीज़ें इसके अंदर मश्क हुआ है। हमें इसके अंदर देखना है कि कहाँ हुरूफ मद्दा है
اور کہاں حروف مدہ نہیں ہے، اور اسی کو پہچان کر ہم کو پڑھنا ہے۔ تو چلیے اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں۔ نون واو پیش نو، ہا پیش ہو، نوح، طا واو پیش طو، را پیش رو، طور، تا واو پیش تو، با واو پیش بو، توبو، نون واو پیش نو، را پیش رو، نور، قاف الف زبر قا، لام واو پیش لو، قالو، یا واو پیش یو، ہا یا زیر حی، یوحی، یا زبر یا، قاف واو پیش قو، یقو، میم پیش مو، یقوم، تا زبر تا، کاف واو پیش کو، تکو، نون پیش نو، تکونو۔ یہ ہو گیا ہجا۔ اب چلیے اس کو رواں پڑھ لیتے ہیں۔ نوح، طور، توبو، نور، قالو، یوحی، یقوم، تکون۔ یہ ہو گیا رواں۔ اب چلیے اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں۔ یہ بھی اسی طریقے سے ہے، اس کے اندر کچھ حروف مدہ ہے اور کچھ نہیں ہے، تو اس کو بھی ہمیں سمجھ کر اور پہچان کر پڑھنا ہے۔ تو چلیے پڑھتے ہیں۔ ہا الف زبر ہا، را واو پیش رو، ہارو، نون پیش نو، ہارون، قاف الف زبر قا، را واو پیش رو، قارو، نون پیش نو، قارون، دال الف زبر دا، خا زیر خی، داخی، را واو پیش رو، داخیرو، نون زبر نا، داخیرون، سین زبر سا، با زبر با، سبا، قاف واو پیش قو، سبقو، نون الف زبر نا، سبقونا، با الف زبر با، سین زیر سی، باسی، طا واو پیش طو، باسطو، نون زبر نا، باسطون، را الف زبر را، جیم زیر جی، راجی، عین واو پیش عو، راجعو، نون زبر نا، راجعون۔ یہ ہو گیا ہجا۔ اب اس کو بھی رواں پڑھ لیتے ہیں۔ ہارون، قارون، داخرون، سبقونا، باسطون، راجعون۔ یہ ہو گیا رواں۔ اب دیکھیے اس کو رواں پڑھنے کے ٹائم میں کچھ ایسی غلطیاں کر دیتے ہیں کہ ہم کو کچھ پتہ نہیں چلتا ہے، اور وہ غلطیاں کیا ہے کہ ان میں سے کچھ حرف ہم چھوڑ دیتے ہیں اور ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے۔ جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں توبو، یہ کیا ہو گیا؟ یہ غلط ہو گیا، کیونکہ اس کے اندر ایک واو جو ہے یہ کٹ ہو گیا ہے، پڑھنے میں نہیں آیا ہے اور ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے، تو اس کا دھیان رکھیے گا۔ تو ہم اس کو کیسے پڑھیں گے؟ توبو، یعنی دونوں کو ہم کھینچ کے تھوڑا پڑھیں گے۔ اسی طریقے سے یہ ہے، اگر ہم اس کو اس طریقے سے پڑھیں گے قالو، یہ بھی غلط ہو گیا، کیونکہ اس کے اندر یہ واو کٹ ہو گیا ہے، واو پڑھنے میں نہیں آیا ہے، تو یہ واو آنا بھی چاہیے تبھی صحیح ہوگا۔ تو ہم اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے؟ قالو، یعنی اس کو بھی تھوڑا کھینچیں گے اور اس کو بھی تھوڑا کھینچیں گے، کیونکہ یہ بھی الف مدہ ہے اور یہ واو مدہ ہے، تو دونوں کو تھوڑا تھوڑا کھینچیں گے تو صحیح ہوگا۔ اسی طریقے سے یہ ورڈ ہے، جیسے یوحی، اگر اس طریقے سے پڑھ دیں گے تو یہ بھی غلط ہو جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ یا جو ہے کٹ ہو گیا ہے، پڑھنے میں نہیں آیا ہے، اور اس طریقے سے ہم پڑھ دیتے ہیں اور ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے۔ تو اس کو صحیح سے اور دھیان سے پڑھیے گا، تاکہ جتنا بھی ورڈ ہے وہ سب کے سب پڑھنے میں آ جائے۔ تو اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے؟ یوحی،
دونوں کو تھوڑا تھوڑا کھینچیں گے تو صحیح ہوگا۔ اسی طریقے سے جو ہے یہ ورڈ ہے سبقونا، اگر اس طریقے سے پڑھیں گے تو یہ کیا ہو گیا؟ غلط ہو گیا، کیونکہ یہ الف کٹ ہو گیا ہے، الف پڑھنے میں نہیں آیا ہے۔ ان کو اس طریقے سے نہیں پڑھنا چاہیے، بلکہ جتنا ورڈ ہے سب کو ادا کرنا چاہیے۔ تو ہم اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے؟ سبقونا، نا بولیں گے تو یہ الف اس کے اندر آ جائے گا، مل جائے گا، اور اگر صرف سبقونا نہ بولیں گے تو الف یہ کٹ ہو جائے گا۔ تو اس کو دھیان سے پڑھیے گا۔ بس آج کا سبق اتنا ہی، امید ہے کہ آپ اس کو اچھی طریقے سے یاد کریں گے اور اس کے اوپر دھیان دیں گے۔ بس اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اور آپ کو سیکھنے اور سکھانے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔